अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मौजूद सामने कराम, एक बार फिर से आप सभी का खैर मकदम है हमारे यूट्यूब चैनल रज़वी वॉइस पर। आप सभी को पता होगा कि अब तक हमने 3 पार्ट कर लिए हैं कुर्बानी के हवाले से। अगर आपने वो तीनों पार्ट अभी तक नहीं देखें तो मेहरबानी करके ज़रूर जाकर देखें। और अब तक अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल जो रज़वी वॉइस नाम करके अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेहरबानी करके सब्सक्राइब कर दें और सवाब की नीयत से इस वीडियो को एक इस्लामी तक ज़रूर पहुँचाएँ। आज हम इंशाअल्लाह तबारक तआला जानेंगे कुर्बानी का सही वक्त क्या है, कुर्बानी करने का तरीका क्या है, कुरान क्या कहता है और रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारक क्या कहती है जो है कुर्बानी के हवाले से। सबसे पहले कुर्बानी का जो वक्त है वो आप किताब उठाकर देखें तो कुर्बानी का वक्त 3 दिन दिया गया है, यानी 10 जिलहिज्जा की तारीख की सुबह सादिक से लेकर के 12 तारीख की शाम तक यानी मगरिब के वक्त तक ये आपके लिए कुर्बानी का वक्त है। यानी जो 10 तारीख के बाद जो 2 रातें होती है, 11 की और 12 की जो रातें होती है, उन रातों में भी कुर्बानी कर सकते हैं। लेकिन उलमा फरमाते हैं, किताबों में आता है कि रात में कुर्बानी करना मकरूह है, रात में कुर्बानी करना मकरूह है। अब आइए कुर्बानी का तरीका क्या है। कुर्बानी का तरीका जानने से पहले सबसे पहले ये देख लें कि आप पार्ट 1 में जाकर आप देख सकते हैं कि कुर्बानी किस पर वाजिब है, कुर्बानी के फ़ज़ाइल क्या है, ये पार्ट 2 में जाकर आप देख सकते हैं। और पार्ट 3 जो हमने कल जो मैंने वीडियो अपलोड किया था वो भी आप ज़रूर जाकर देखें, अच्छी आपके लिए मालूमात है और नीचे बिल्कुल हवाले के साथ पूरा उसमें दिया हुआ है। कुर्बानी जो है ज़िब्ह करने का तरीका ये है कि आप जिस जानवर को ज़िबा करना चाहते हैं सबसे पहले उसको दाना पानी दे दें और उसके सामने छुरी तेज़ ना करें। जिस छुरी से उसको ज़िबा करना है उसको पहले ही ज़िबा कर लें, जानवर के सामने ज़िबा ना करें। और फिर जिस जानवर को ज़िबा करना है आपको तो ऐसी जगह ले जाकर ज़िबा करें जहाँ कोई पर्दे का माकूल इंतज़ाम हो। खुले में कुर्बानी करना ये बेअदबी है और खुले में जो है कुर्बानी ना करें तो बेहतर है। अब जो कुर्बानी करने का तरीका यह है कि जिस जानवर को आप कुर्बानी करना चाहते हैं उस जानवर को आप जो है बाएं पहलू पर लेटाएं और इस तरह से लेटाएं कि उसका जो है मुंह खानाए काबा की तरफ हो, खानाए काबा की तरफ हो। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, खाओ उसमें से जिस पर अल्लाह तबारक व तआला का नाम लिया गया हो। यानी जिस जानवर के नाम पर, अल्लाह के नाम पर जो जानवर कुर्बान किया गया हो, ज़िबा किया गया हो, उस जानवर को आप खाओ अगर तुम अल्लाह तबारक व तआला की आयतों पर ईमान रखते हो। तो जानवर को इस तरह से लेटाना है कि उसको खानाए काबा की तरफ उसका मुंह होना ज़रूरी है। और एक हदीस पाक में जिसके रावी माँ आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा वो फरमाती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस मुसलमान ने अपने जानवर को अल्लाह के नाम पर ज़िबा किया और उसका मुंह उसने किबला की तरफ किया तो वो जानवर कल क़यामत के दिन उस जानवर का खून, उस जानवर का बाल या उस जानवर की ऊन, उसके खुर क़यामत के दिन ज़िबा करने वाले के लिए जो है मेहमान के रूप में क़यामत के दिन उसके लिए पेश किया जाएगा। यानी हदीस पाक से मालूम हुआ कि जो कुर्बानी का जो जानवर है उसको इस तरह से लेटाएं कि बाएं पहलू पर उसको लेटाना है और उसको जो है उसका मुंह जो है किबले की तरफ करना। अब जो ज़िबा करने वाला बंदा है वो जो है अपना बायां पाँव जो है उसके पहलू पर रख दें और तेज छुरी तो पहले ही आपके पास की हुई है तो अब जो है उसको जो है आप ज़िबा करें। और ज़िबा करने के हवाले से एक हदीस ये भी है कि हज़रत सद्दाद बिन उवैस रदी अल्लाह तआला अन्हु ये हदीस के रावी हैं, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम अपने जानवरों को ज़िबा करो तो छुरी पहले तेज़ कर लिया करो और उनको आराम से ज़िबा किया करो। तो इससे ये भी पता चलता है कि जो छुरी होती है वो हमें जानवर को ज़िबा करने से पहले यानी जानवर के सामने जो है तेज़ नहीं करनी है। और एक हदीस पाक में यूँ आया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हर साल 2 सफ़ेद सींगों वाले मेंढे की जो है
آپ جو ہے قربانی فرمایا کرتے تھے اور آپ خود اپنے دست مبارک سے قربانی کیا کرتے تھے، اور قربانی کرنے کا انداز یہ تھا، راوی کہتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جو پاؤں مبارک ہے جو جانور کے پہلو پہ رکھ دیا کرتے تھے۔ تو خلاصہ یہ نکلا کہ جس جانور کو آپ ذبح کرنا چاہتے ہیں اس کو بائیں پہلو پر لیٹائیں، اور اس طرح سے لیٹائیں کہ جانور کا جو منہ ہے وہ قبلہ کی طرف ہونا چاہیے، اور جو ذبح کرنے والا بندہ ہے وہ اپنا بایاں پاؤں ہے اس کے جو ہے پہلو پر رکھیں، اور اللہ کا نام لے کر تیز چھری سے یہ دعا پڑھ کر کے وہ جو ذبح کر دیں۔ دعا یہی ہے جو ابھی آپ ڈسپلے پر دیکھ رہے ہیں، یہ دعا آپ کو مکمل پڑھنی ہے۔ آپ اچھی طرح سے اس دعا کو دیکھ لیں، یہ دعا آپ کو پڑھنی ہے، اور جب ذبح جیسے یہ دعا آپ پڑھ چکے ہیں تو اب آپ کو بسم اللہ اللہ اکبر یا بسم اللہ کہہ کر آپ کو جو ہے ذبح کرنا ہے، اور ذبح کرنے کے فوراً بعد اب آپ کو یہ دعا پڑھنی ہے جو ابھی آپ ڈسپلے پر دیکھ رہے ہیں۔ یہ دعا آپ فوراً پڑھ لیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اب آپ کا جانور ذبح ہو گیا۔ اور خیال رہیں کہ جانور کو ذبح کریں تو کم سے کم جو 3 رگ ہوتی ہے، جو پہلی رگ جس کو جو ہوتی ہے جو سانس والی ہوتی ہے، اور دوسری جو دانہ پانی اندر جاتا ہے، تیسری 2 وہ رگیں جن سے سانس آتی جاتی ہے یا خون آتا جاتا رہتا ہے، تو 3 رگیں کم سے کم کٹنی ضروری ہے، اور زیادہ سے زیادہ 4 رگیں آپ کاٹ دیں، اور اتنا زیادہ جو ہے تیز چھری نہ چلائیں یا اتنی زیادہ چھری نہ چلائیں کہ جو گردن ہوتی ہے جانور کی آر سے پار نکل جائے یا گردن کا جو چمڑی ہے وہاں تک پہنچ جائیں۔ یہ ہے ذبح کرنے کا طریقہ۔ آئیے اب دیکھ لیتے ہیں کہ جو جانور کا گوشت ہے، جو قربانی کا گوشت ہے، اس کا حکم کیا ہے۔ جو قربانی کا جو گوشت ہوتا ہے اس کا جو ہے کتابوں میں آتا ہے کہ 3 حصہ آپ کو کرنا ہے، 3 حصہ اس کا کرنا ہے۔ پہلا حصہ آپ کو، اور 3 حصہ وہ بھی ہر ایک جانور کا جو جو پرجا ہوتا ہے اس میں سے ہر ایک میں سے برابر کرنا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ جو چھوٹا گوشت ہوتا ہے یا پھر جو ایسا ہو کہ گھر میں کسی کو کوئی چیز پسند ہو تو پسند والی چیز اپنے لیے رکھ لے اور باقی جو ہے الگ رکھ دے، ایسا نہیں کرنا ہے۔ یعنی جو پورا جو جانور ہے اس میں سے الگ الگ کر کے 3 حصے برابر کرنے ہیں۔ پہلا حصہ آپ کو غریبوں، مسکینوں، یتیموں کو دینا ہے صدقہ کے طور پر۔ دوسرا حصہ آپ کو دینا ہے اپنے دوست، اپنے احباب اور رشتہ دار کو تحفے کے روپ میں، اور تیسرا حصہ آپ اپنے گھر کے لیے رکھ سکتے ہیں۔ اور اگر علماء نے یہ بھی مسئلہ لکھا ہے کہ اگر کوئی گھر میں اتنے زیادہ شخصات، اتنے زیادہ لوگ ہوں کہ وہ پورا گوشت ان کے لیے جو ہے کافی ہے تو وہ پورا گوشت بھی رکھ سکتا ہے، لیکن علماء فرماتے ہیں کم سے کم وہ حصہ جو پہلا جو غریبوں اور مسکینوں کے لیے رکھا گیا وہ ضرور بانٹ دے، کیونکہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف آپ کو ذریعہ بنایا کہ آپ کے ذریعہ ان کے گھروں تک گوشت پہنچتا ہے، تو آپ اگر ان کا گوشت اگر آپ اپنے گھر پہ رکھ لیں گے، حالانکہ آپ کی قربانی ضرور ہو جائے گی لیکن ان کا جو ہے حصہ آپ ضرور دے دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کو تمہارا گوشت یا خون اللہ کی بارگاہ میں نہیں پہنچتا، صرف تمہاری پرہیزگاری پہنچتی ہے۔ یعنی جو تم نیت رکھتے ہو وہ نیت صرف اللہ کی بارگاہ میں پہنچتی ہے، اور تمہاری نیت اگر یہ ہوئی کہ میں مسکینوں کو جو ہے گوشت کھلاؤں گا تو پھر وہ نیت آپ کی پوری ہونی ضروری ہے۔ اور ایک دوسری میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا دوسری جگہ کہ تم جو ہے خود کھاؤ اور مسکینوں کو کھلاؤ، یہ بھی قرآن پاک کی ہے کہ تم خود کھاؤ اور غریب مسکینوں کو بھی کھلاؤ۔ اور ایک حدیث میں ہے کہ جس کی راوی حضرت ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ فرماتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قربانی کا گوشت خود بھی کھاؤ اور غریبوں، مسکینوں، یتیموں کو بھی دو۔ تو یہ گوشت کا معمول یہ ہے اور مسئلہ یہ ہے کہ جو گوشت ہے اس کا 3 حصہ کیا جائے۔ پہلا حصہ آپ جو ہے غریبوں، مسکینوں، یتیموں کو آپ دیں اور صدقے کے طور پہ، اور دوسرا حصہ آپ اپنے رشتہ داروں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے احباب کو دیں تحفے کے روپ میں، اور تیسرا حصہ جو ہے آپ اپنے گھر کے لیے رکھیں۔ اب جو چمڑے کا جو حکم ہے وہ گوشت کا ہی حکم ہے، یعنی چمڑا اگر بندہ چاہے تو اپنے خود کے کام میں رکھ سکتا ہے، اور اس سے جیسے کہ جائے نماز بنا سکتا ہے، اس کا جو پانی کا برتن بنا سکتا ہے، مسکجہ بنا سکتا ہے، لیکن اس دور میں یہ سب چیزیں ہوتی نہیں ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ
کی دی ہوئی عقل سے انسان نے اب بہت ساری ایسی چیزیں بنا لی ہے کہ جیسے مسلح اب الگ الگ ڈیزائن کے کپڑوں کے آ گئے ہیں تو لوگ زیادہ تر ان کا یوز کرتے ہیں، اور مشکیجے یعنی جو پانی کے برتن ہیں زیادہ تر مٹی یا پھر دوسرے جتنے بھی دھاتو ان کے بنے ہوتے ہیں تو زیادہ تر لوگ اسی کا استعمال کرتے ہیں۔ تو اب ہم سب کو چاہیے کہ جو قربانی کی جو کھال ہوا کرتی ہے وہ یا تو مسجد میں دے دیں، یا وہ کھال جو ہے ہم جو ہے کسی قصاب کو دے دیں، اس سے جو پیسہ بنتا ہے وہ مسجد کے غلے تک پہنچا دیں، یا جو اہل سنت والجماعت کا کوئی اگر ادارہ ہو تو مدرسہ ہو تو اس مدرسے میں بھی آپ وہ کھال یا اس کا پیسہ دے سکتے ہیں، یا پھر آپ کے آس پاس کوئی ایسا غریب مسکین بندہ ہو کہ جس کو ضرورت ہو پیسوں کی تو آپ کھال یا اس کھال کا جو پیسہ ہو آپ اس غریب کو دے سکتے ہیں۔ ایک حدیث میں ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 اونٹ قربان کیے اور مجھے حکم دیا کہ ان کے پاس کھڑے رہ کر کے جو ہے تم جو ہے گوشت تقسیم کرو اور ان کے چمڑے تقسیم کرو۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم قصاب کو صرف اس کی اجرت دیا کرتے تھے، باقی کوئی کھال وغیرہ نہیں دیا کرتے تھے۔ یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بات کا خلاصہ یہ ہے کہ جو کھال ہے وہ یا تو آپ کسی غریب مسکین میں تقسیم کر دیں جس طرح سے گوشت تقسیم کرتے ہیں آپ، یا کسی دینی مدارس میں دے دیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو جو ہے دین اسلام کو سمجھنے اور شریعت اسلام کو سمجھنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔